अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात। आज मीर तकी मीर की जो गज़ल हमने आपके मुश्किल अल्फाज के माने समझाने और शेरों का मतलब करने के लिए चुनी है, उसका पहला शेर है, फ़कीराना आए सदा कर चले, मियाँ खुश रहो हम दुआ कर चले। फ़कीराना का मतलब होता है फ़कीर की तरह, और सदा कहते हैं आवाज़ को। आपने देखा होगा कि फ़कीर जब किसी गली में पहुंचते हैं तो वो आवाज़ लगाते हैं ताकि जो घरों के अंदर मौजूद लोग हैं उनको पता चल जाए कि गली में कोई मांगने वाला आया है, और वो यही दुआएं देते हैं कि भाई आप खुश रहें, आपके बच्चे खुश रहें, आपकी हमेशा खैर हो। तो वो उन्होंने शेर में यही अंदाज़ इख्तियार किया है कि भाई हम तो फ़कीर हैं, हमें कोई कुछ देगा नहीं देगा, हम तो उसको सिर्फ दुआ ही देंगे। हम तो आवाज़ लगाने के लिए आए थे, और हमें कुछ मिले या हमें कुछ ना मिले, हम दुआ देकर चले जाएंगे। जो तुझ बिन न जीने को कहते थे हम, सो इस अहद को अब वफा कर चले। पहला तो मिसरा बहुत इसका साफ है कि तेरे बगैर हम कहते थे कि ज़िंदा नहीं रहेंगे। तो अहद का मतलब होता है वादा करना, और वफा का मतलब आप जानते हैं, किसी से आखिर तक दोस्ती निभाना और हर हालत में किसी का साथ देना। तो वो कहते हैं कि हमने जो तुझसे कहा था कि हम तेरे बगैर ज़िंदा नहीं रह सकेंगे, तो जब तू हमें नहीं मिल सका तो हमने ये अपना वादा पूरा कर दिया कि अब हम भी ये दुनिया छोड़ कर जा रहे हैं, क्योंकि अगर हम तेरे बाद तुझसे वादा जो था, जब तू हमें नहीं मिल सका तो फिर हमारे पास इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है कि हम अपना वादा निभाएं। तो इसलिए हमने अपना वादा निभा दिया कि जब तू हमें नहीं मिला तो हम इस दुनिया को ही छोड़कर जा रहे हैं। शिफा अपनी तकदीर ही में न थी कि मकदूर तक तो दवा कर चले। शिफा कहते हैं बीमारी से उठने को, बीमारी को शिकस्त देने को, और मकदूर कहते हैं जहाँ तक हो सके। तो वो ये कह रहे हैं कि भाई अब हम जो थे, हमारे जो दुख थे, परेशानियाँ थीं, उलझने थीं, उनको तो हम ऐसा समझ लिया कि वो हमारी किस्मत में लिखी गई थी। जैसे बीमारी होती है, उसका कोई इलाज किया जाए तो वो उस इलाज से ठीक हो जाता है मरीज़ जो होता है। लेकिन कहते हैं ऐसा लगता है कि जो चीज़ तकदीर में हो, तकदीर से तो आदमी लड़ ही नहीं सकता। तो हमसे तो जहाँ तक हुआ हमने इस दर्द का चारा करने की कोशिश की, लेकिन ऐसा लगता है कि हमारे मुकद्दर में ठीक होना था ही नहीं। हमने आपसे पहले भी कई मरतबा कहा था कि शोरा जो होते हैं ये ज़रूरी नहीं है कि वो किसी महबूब के लिए, किसी जीते जागते आदमी की मोहब्बत में ऐसा कहें। वो अपने हालात की वजह से भी कहते हैं कि हमने अपने हालात ठीक करने की बहुत कोशिश की, जहाँ तक हमसे हो सकता था सारी तरकीबें हमने आजमा कर देख लीं, लेकिन हम ठीक ना हो सके। कहने का उनका मतलब ये है कि अगर इंसान की तकदीर में जो कुछ लिखा हुआ हो वो पूरा होकर रहता है, और इंसान अपनी तकदीर से नहीं लड़ सकता। अगला शेर है कि वो क्या चीज़ है आह जिसके लिए हर एक चीज़ से दिल उठा कर चले। अब ये एक तरह का उन्होंने सवाल किया है, और जाहिर है कि इसी सवाल में इसका जवाब भी छुपा हुआ है। वो कहते ये हैं कि वो चीज़ क्या, वो इश्क है, एक ऐसी चीज़ है कि जब किसी को हो जाता है तो फिर उसका दुनिया में किसी और चीज़ से ना कोई मतलब रहता है और ना उसे कोई उससे दिलचस्पी रहती है। तो यही हाल कहते हैं हमारा भी है कि वो एक ऐसी चीज़ है कि जिसके लिए हम हर एक चीज़ से हमारा दिल उठ गया है। यानी जब से हमें इश्क हुआ है, हमें दुनिया में कोई दिलचस्पी बाकी नहीं रह गई है, और दुनिया की हर चीज़ जो है वो हमें बुरी लगने लगी है। तो वो इसीलिए उन्होंने कहा कि वो क्या चीज़ है आज जिसके लिए हर एक चीज़ से दिल उठा कर चले। बहुत आरज़ू थी गली की तेरी, सो यहाँ से लहू में नहा कर चले। आरज़ू कहते हैं उम्मीद को, किसी हसरत को, किसी ऐसे काम को जो आप करना चाहते हो।
تو وہ کہہ یہ رہے ہیں کہ ہمیں تیری گلی میں کسی طرح بھی پہنچ جائیں، ہمیں اس بات کی بڑی آرزو تھی، یعنی ہم کسی طرح بھی تیرے عشق کو یا تیری جوابی محبت کو پالیں، ہمیں بڑی آرزو تھی اس کی، لیکن یہاں ہمارے ساتھ اتنا برا سلوک ہوا کہ ہم لہو لہو ہو گئے۔ اب یہ شعر بھی کوئی کسی خاتون کے عشق میں نہیں کہا گیا، بلکہ اس شعر میں ان کا کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ہم بھی چاہتے تھے کہ دنیا جو ہے اس میں جو نعمتیں ہیں طرح طرح کی، ان سے فائدہ اٹھائیں، اور دنیا کو گلی جو ہے اصل میں ان کو دنیا کو کہا ہے انہوں نے، تو لیکن ہمیں نے یہ دیکھا ہے کہ یہ سب بہت مشکل ہے۔ یہاں پر جو بھی آتا ہے اور دنیا کو پانے کی جستجو کرتا ہے، کوشش کرتا ہے، تو وہ ایک طرح سے ایسا ہوتا ہے جیسے کوئی اپنی محبوب کی گلی میں جائے اور وہاں سے لہو میں نہا کر نکلے، یعنی اس کے ساتھ وہاں پر اتنا برا سلوک کیا جائے کہ وہ لہو لہو ہو جائے۔ تو کہتے ہیں بھائی اسی طرح یہ دنیا کا بھی یہی حال ہے۔ جبھی سجدہ کرتے ہی کرتے گئی حق بندگی ہم ادا کر چلے۔ جبھی کہتے ہیں ماتھے کو، سجدہ آپ جانتے ہیں، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو اس قدر تیرے در پر سجدے کیے کہ ہماری جو جبیں تھی، جو ہمارا ماتھا تھا، ہماری پیشانی تھی، وہ تو ختم ہو گئی، اور اب اس سے زیادہ کوئی سجدے کا حق کیا ادا کر سکتا ہے، یا عبادت کا حق کیا ادا کر سکتا ہے کہ اس کی جبیں ہی ختم ہو جائے۔ یعنی وہ جگہ ہم نے اتنا اپنے ماتھے کو تیرے در پر رگڑا کہ بس یہ سمجھ لیں کہ ایک طرح سے بندگی اسی طرح ہو سکتی تھی، یہی حق بندگی تھا جو ہم نے ادا کر دیا۔ پرسش کی یہاں تک کہ اے بت تجھے نظر میں سبوں کی خدا کر چلے۔ پرستش کی یہاں تک کہ اے بت تجھے، پرستش کہتے ہیں عبادت کرنے کو، تو وہ بت سے مراد آپ جانتے ہیں کہ وہ محبوب کو اپنے شعراء اکثر بت کہتے ہیں۔ یہ آپ کو ہم پہلے بھی غالب کی شرح کے دوران بھی اور شاید اس میر کی شرح کے دوران بھی ہم نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ظاہر ہے بت اور خدا میں بڑا فرق ہوتا ہے، تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم نے تو تیری جو عبادت تھی وہ اتنی شد و مت کے ساتھ کی کہ دنیا کے لوگ یہ سمجھنے لگے کہ کہیں تو خدا تو نہیں ہے، کیونکہ بت کی عبادت کوئی اتنی چاہت کے ساتھ اور اتنے شوق کے ساتھ تو کوئی نہیں کر سکتا جتنی کہ خدا کی کرتے ہیں۔ تو کہنے لگے کہ وہ لوگ یہ سمجھنے لگے کہ شاید تو بت نہیں ہے، تو خدا ہے، جبھی میر تیری اس قدر زیادہ پرستش کرتے ہیں، اس قدر زیادہ عبادت کرتے ہیں، مطلب ہے تجھے اتنا زیادہ چاہتے ہیں کہ لوگوں کی نظروں میں تو ہم نے تجھے خدا بنا دیا ہے۔ اب اس کا آخری شعر ہے کہ کہیں کیا جو پوچھے کوئی ہم سے میر، جہاں میں تم آئے تھے کیا کر چلے۔ اب اس شعر میں اصل میں جہاں کہتے ہیں دنیا کو آپ کو معلوم ہے، اصل میں اس شعر میں ایک طرح کا پچھتاوا ہے۔ پچھتاوا یہ ہے کہ انسان کو جب اس دنیا میں بھیجا جاتا ہے تو اس سے کچھ توقعات ہوتی ہیں کہ یہ کچھ اعمال کرے گا اور اچھے اعمال کرے گا، تو کہتے ہیں کہ ہمارے جو اعمال ہیں وہ تو اس قدر خراب رہے جب تک ہم زندہ رہے کہ اگر کوئی ہم سے یہ پوچھے کہ بھائی آپ کو تو کسی اور کام کے لیے بھیجا گیا تھا لیکن آپ یہاں پر کیا کرتے رہے، آپ کے اعمال تو ویسے ہیں نہیں جیسے کہ انسان کے ہونے چاہیے۔ امیر مسلمان تھے تو ظاہر ہے ان کا کہنے کا مطلب یہ بھی کہ یہ مسلمان کو دنیا میں بھیجتے وقت اس سے جو وعدے لیے جاتے ہیں، جیسے حضرت آدم علیہ السلام کو اللہ نے دنیا میں بھیجتے وقت ان کو کچھ نصیحتیں کی تھیں اور کچھ ان سے وعدے لیے تھے، جو ظاہر ہے کچھ لوگ پورے کرتے ہیں، کچھ لوگ پورے نہیں کرتے، تو وہ اپنے لیے یہی کہتے ہیں کہ بھئی ہمارے پاس تو اللہ کے دربار میں جا کے شرمندگی کے علاوہ اور کچھ ہے ہی نہیں، کہ کہیں کیا جو پوچھے کوئی ہم سے میر کے، ہم کیا جواب دیں اگر کوئی ہم سے پوچھے کہ بھئی تمہیں دنیا میں کس لیے بھجوایا گیا تھا اور تم دنیا میں کیا کرتے رہے۔ تو خواتین حضرات، یہ مختصر سی تشریح تھی اس غزل کی، اور کچھ مشکل الفاظ کے معنی تھے جو ہم نے آپ کی خدمت میں پیش کیے۔ تو بس آج کے لیے اتنا ہی،
آپ سے میر کی کسی اور غزل کے ساتھ کسی اور محفل میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔